अस्सलाम हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बताएंगे सिंध पुलिस के डिस्ट्रिक्ट एसएसपी के ट्रांसफ़र पोस्टिंग की अंदरूनी कहानी कि वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट एसएसपी है जिन्हें अपनी मनपसंद पोस्टिंग हासिल करने के लिए एक सूबाई वजीर के घर के चक्कर लगाना पड़े। जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम सिंध के साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल की गिरफ्तारी की भी अंदर की कहानी बयान करेंगे कि उनकी गिरफ्तारी किस तरह से अमल में लाएगी और उसका सहरा किस के सर जाता है और किसने उनकी गिरफ्तारी से माजूरी जाहिर कर दी थी। इस पर भी आगे चलकर प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम में सिंध पुलिस के सरबराह को एक बार फिर आईना दिखाने की कोशिश करेंगे कि वो हमें यानी मेरे इस शो को और मेरे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही को खुदारा पुलिस का दुश्मन तस्वर करना छोड़ दें। हम पुलिस को सिर्फ आईना दिखाते हैं, आईना दिखाना ही हमारा जुर्म बन चुका है। इस पर भी आगे बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के आखिर में हम कोरंगी के डीएसपी के खिलाफ एडिशनल आईजी कराची ने जो प्लाटों के कब्जे और मुबैना तौर पर एसएसपी के नाम पर 40 लाख रुपए रिश्वत लेने की जो इल्ज़ामात है उसकी इंक्वायरी पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि सिंध पुलिस के डिस्ट्रिक्ट एसएसपी के जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग पिछले दिनों किए गए हैं, जिसको रोकने के लिए खुद इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक तहरीरी हुक्मनामा भी जारी हो चुका है। लेकिन सिंध पुलिस के तगड़े मुंह जोर और बाअसर डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज ने अपने अपने असर व रसूख इस्तेमाल करके इलेक्शन कमीशन के जारी करदा उस नोटिफिकेशन को गैर मुअस्सर बना दिया है। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अब कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है इन ट्रांसफ़र पोस्टिंग के अंदरूनी कहानी को लेकर, वो कुछ इस तरीके से है कि ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग में सबसे ज़्यादा जो मरकज़ी किरदार है वो हैदराबाद के एसएसपी अमजद शेख का है। अमजद शेख के साबिका रिकॉर्ड को देखते हुए पहले वो कश्मीर में जो है डाकुओं के ख़िलाफ़ जो है एक बहुत ही अच्छा ऑपरेशन कर चुके हैं। उनके होते हुए कश्मीर में अगवा बराए तावान की वारदातें 0/0 हो चुकी थी। इसी वजह से आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने जो है कश्मीर में उनकी पोस्टिंग के लिए नाम तजवीज़ कर दिया था और उनका आर्डर होने जा रहा था। लेकिन जब इसकी इत्तला खुद अमजद शेख को मिली तो उन्होंने जो है वो हाथ उठा ली और उन्होंने कहा कि मैं इस कश्मीर की पोस्टिंग के लिए जो है मैं विलिंग नहीं हूँ, क्योंकि मेरी वालदा जो है वो बीमार है और मैं जो है वो इतनी लंबी और हार्ड ड्यूटी जो है वो कश्मीर के कच्चे में डाकुओं का ताक़ुब करने वाली जो है वो नहीं कर सकता। तो अगर मुझे वहाँ पोस्ट कर दिया जाता है मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ तो फिर मजबूरन मुझे जो है वो 2 माह की छुट्टी की एप्लीकेशन देना पड़ेगी और इस तरीके से मैं छुट्टी पर चला जाऊंगा। इस किस्म की जो है वो पैगामात जो है वो उनके रुफ़क़ा की जानिब से जो है सिंध पुलिस के आईजी को भिजवाए गए थे, जिसके बाद उनका ट्रांसफ़र जो कि कश्मीर में करना था वो ना हो सका। इसी दौरान जो है जब खुद अमजद शेख के इल्म में ये बात आ चुकी थी कि उन्हें हर हाल में हैदराबाद से तब्दील किया जा रहा है। हालांकि वो इससे कबल जो है वो अपने ट्रांसफ़र को रुकवाने की कोशिश कर रहे थे। उनकी ये कोशिश थी कि किसी तरीके से जो है 10 जून तक जो है वो हैदराबाद के एसएसपी के से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते रहें। और इसी मकसद के लिए कहा यह जाता है, पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का कहना है कि उनके बिलवास्ता या बराह रास्त ताल्लुकात जो है सिंध के इलेक्शन कमीशन से हैं और वहाँ उन्होंने ये शिकायत पहुँचाई थी कि अब इलेक्शन होने जा रहे हैं और उस इलेक्शन के होते हुए ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं हो सकते। यही वजह है कि फौरी तौर पर जो है इलेक्शन कमीशन के दफ्तर से जो है एक नोटिफिकेशन इन ट्रांसफ़र पोस्टिंग को रुकवाने की गर्ज से जारी कर दिया गया था। लेकिन उसकी हकीकत भी जब मुतासरा एसएसपीज़ को मिली तो उन्होंने जो है फिर
आला हुकाम को सारी बातें बता दी और उस तरीके से चीफ इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर था, नोटिफिकेशन था, उसको गैर मुअस्सर कर दिया। बाद अज़ा जो है कहते हैं कि पिछले 4-5 रोज़ कबल जो है अमजद शेख कराची आए थे और उनकी जो है वो इम्तियाज़ शेख जो कि सूबाई वज़ीर हैं, शिकारपुर के रहने वाले हैं, उनसे उनकी 1-to-1 मुलाकात हुई और उन्होंने जो है सूबाई वज़ीर को आमादा किया, उन्हें राज़ी किया कि वो उनका डीओ भिजवाएँ, यानी कि आईजी से बात करें या फिर सिंध हुकूमत से बात करें उनकी खिदमत के लिए, और उन्हें जो है वो अपने ज़िले का एसएसपी बनवाने में अपना किरदार अदा करें। जिसके बाद कहते हैं कि इम्तियाज़ शेख ने मुदाखलत की और इम्तियाज़ शेख की मुदाखलत के नतीजे में ही सिंध पुलिस के सरबराह गुलाम नबी मेमन को, यानी दिल पर जबर करते हुए, पत्थर रखते हुए, कड़वा गूंद पीते हुए जो है अमजद शेख का ऑर्डर जो है कश्मीर के बजाय जो है वो उन्हें खुद शिकारपुर में करना पड़ा। तो ये सारा जो इतना मुश्किलात पैदा की गई इस ट्रांसफ़र पोस्टिंग को, इतना जो ताख़ीर का जो सामना करना पड़ा, उसमें कहते हैं कि सबसे जो मुश्किल तरीन जो सूरत हाल पैदा की थी वो ख़ुद अमजद शेख ने पैदा की थी। एक तो वो हैदराबाद से जाना नहीं चाह रहे थे, लेकिन जब तब्दीली का परवाना जारी कर दिया गया तो उसके बाद उन्होंने उसको टेक्निकल तरीके से रुकवाने की कोशिश की। अब ये भी मालूम हुआ है कि आखिर उन्हें हैदराबाद से निकालने में जो है वो किन कुव्वतों का या किन एसएचओस का इसमें जो है मरकज़ी किरदार है। हैदराबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ जो है इस सारे फसाने में जो मरकज़ी किरदार है वो है मार्केट थाने का एसएचओ जो है मोहम्मद खान बरामानी का इसमें किरदार है। पिछले प्रोग्रामों में मैंने इंतहाई शद व मत के साथ इस बात को उछाला था, इस बात को मैंने यानी कि बार बार प्रोग्राम में कहता रहा कि ये जो है मोहम्मद खान बरामानी इतना कमज़ोर नहीं है, ये जुनेद सलीम उर्फ जेदा जो है ये उनके हमजुल्फ हैं, और ये जो जमशेद उर्फ जेदा जिसकी तस्वीरें इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म मौजूदा वज़ीर ख़ारजा यानी कि बिलावल ज़रदारी भुट्टो के जो है ये पर्सनल असिस्टेंट हैं, उनके पीए हैं, और ये उनके हमजुल्फ हैं। ज़ाहिर है कि जब उनके हमजुल्फ हैं तो फिर उनके हमजुल्फ को कौन कैसे तब्दील कर सकता है। वो चाहे स्याह करे या सफ़ेद करे, उन्हें कोई न रोकने वाला है न कोई टोकने वाला है। हालांकि उनके खिलाफ कार्रवाई जो है खुद आईजी सिंध की टास्क फोर्स के छापों के नतीजे में जो है कार्रवाई अमल में लाई गई थी, लेकिन चूँकि वो ऑर्डर किए थे अमजद शेख को ये पैगाम दिया गया था कि ये ऑर्डर ना किए जाए, लेकिन अमजद शेख ने भी अपनी खाल बचानी थी, इन्हें भी तब्दील करना पड़ा, इनका भी ऑर्डर किया, नियाज पंवर का भी उन्होंने ऑर्डर किया। इसी तरीके से जो है वो हाली रोड थाने के एसएचओ जहांज़ेब मोगल का भी उन्होंने ऑर्डर किया। इस में से 2 एसएचओ जो है बड़े भारी थे। एक तो खुद जो है नियाज पंवर जो है ये लतीफ़ाबाद ए सेक्शन के जो एसएचओ हैं वो भारी थे, उनकी पुश पर जो है वो कहते हैं कि खुद सीएम के जो सेक्रेटरी हैं सलीम बजारानी और ख़ुद सीएम के पीएसओ जो हैं वो डीआईजी जो है फ़र्रुख बशीर हैं। इस तरीके से जो ये मोहम्मद खान बरामानी जो है ये बहुत ही बाअसर, तो इन्होंने उस वक्त कह दिया था कि मेरे साथ जो भी कुछ हुआ जिन्होंने किया है उन्हें ये भुगतना पड़ेगा और उन्हें यहाँ से तब्दील हर हाल में जो है वो किया जाएगा, चाहे वो रोएं चाहे वहाँ से, और वो आखिर में उन्होंने करके ही दिखाया। अब यही नहीं है, अब इसमें आप ये देखें कि ये एक और तस्वीर आप लोग नाज़रीन स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये तस्वीर जो है ये भी खुद जो ये जो जुनेद सलीम उर्फ जेदा जो है यानी कि जो इसके पीए हैं, किसके अपने इनके जो पीए हैं अपने बिलावल जरदारी के, ये उनके हमजुल्फ हैं। अब इनका एक और जो साला है, अब साला कहते हैं ना कि आधा घरवाला होता है, वो भी पुलिस अफसर ही है। अब उसको जो है किस तरीके से आउट ऑफ टर्न जो है वो इन्होंने प्रमोट कराया है, खुद करवाया है इनसे, क्या नाम है अपना, पीर मोहम्मद शाह से। अब ये सब इंस्पेक्टर है, इनको डीपीसी कराई, इनकी डीपीसी जो है वो चोर रास्ते से कराई है, और उसके बाद जो है सब इंस्पेक्टर जो है अरसलान सोलंगी जिसकी भी आप तस्वीर देख रहे हैं, इन्हें भी जो है वो पीर मोहम्मद शाह ने जो है
غیر قانونی طریقے سے جو ہے ان کو آؤٹ آف ٹرن جو ہے وہ نام آگے کر کے جو ہے وہ انہیں سب انسپکٹر کے عہدے پر ترقی دلوا دی، کیونکہ اب ظاہر ہے کہ بلاول زرداری بھٹو کا پی اے ہے، یہ جنید سلیم عرف جیدہ ان کی سفارش تھی، تو یہ ان کو امجد شیخ کو جو ہے تبدیل کروانے میں انہی کا رول ہے۔ اور اب آپ دیکھیں کہ یہ ایک اور تصویر کس طریقے سے جو ہے وہی سب انسپکٹر جو ہے یعنی جیدہ کا جو سالہ ہے، سلیم عرف جنید سلیم عرف جیدہ کا جو سالہ ہے، یہ کس طریقے سے جو ہے وہ اس کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ملاقات کر رہے ہیں کس سے، امجد شیخ سے، پھولوں کا گلدستہ پیش کر رہے ہیں، ایک طرف اس کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، دوسری طرف جو ہے وہ اس کو سولنگی صاحب کی جو بہنوئی ہے وہ ان کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، اور ارسلان سولنگی جو ہے وہ ان کی خوشنودی کے لیے جو ہے وہ انہیں یہ پھولوں کا گلدستہ پیش کر رہے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں منافقت پلس منافقت۔ تو یہ وجہ تھی کیا نام ہے ان کے تبدیلی کی۔ اب ان کے ساتھ جو دوسرے لوگ تبدیل ہوئے ہیں، اب آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کل کے پروگرام میں میں نے ذکر کیا تھا کہ یہ جو خاتون ایس ایس پی ہے انہیں جو ہے وہ کس طریقے سے ترپار کر بھجوا دیا گیا، حالانکہ وہاں جو ہے کہتے ہیں کہ آنا تھا یہ مہروز علی کو۔ مہروز علی کی کوشش تھی کہ ساؤتھ میں جو ہے وہ انویسٹیگیشن کے ایس ایس پی بنے، اور انہوں نے جو ہے اس سلسلے میں علی حسن زرداری جو کہ ایم پی ہیں ٹھٹا کے، وہی ٹرانسفر پوسٹنگ اس وقت کروا رہے ہیں، ان کو استعمال کیا تھا ان کا چینل، اور وہ آنا چاہ رہے تھے، لیکن بعد میں کہا کہ نہیں، تمہاری خدمات کی یا تمہاری ضرورت یہاں سے زیادہ جو ہے وہ نواب شاہ بے نظیر آباد میں ہے، تو انہیں وہاں کی پوسٹنگ کر دی، اور وہاں سے جو ہے وہ مکسی کو جو ہے وہ چلتا کر دیا کورس کے بہانے۔ اب زائدہ پروین کو جو ہے ان کی لاٹری نکل آئی، ان کو پھر تھرپارکر کا ایس پی لگا دیا گیا، عابد بلوچ کو ایس ایس پی سانگڑ لگا دیا ہے، اور عمران قریشی کی جو ہے وہ ان کو وہاں سے آؤٹ کر دیا، کہاں سے، جامشوروں سے، اور وہ جامشوروں میں ڈاکٹر فروخ رضا کو آئی جی سندھ کی فرمائش درخواست التجا پر ان کی پوسٹنگ کی، اور بشیر بروئی کو ایس پی آپریشن 1 سی ٹی ڈی میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ اور جس مشکل سے اس بیچارے نے اپنی جان چھڑائی تھی، کس نے، اپنے عرفان سمو نے بڑی محنت سماجت کر کے، کیونکہ ان کا ڈرامے جو ہے وہاں پر چل نہیں رہے تھے، کہاں پر کشمور میں، تو پھر دوبارہ ان کو کشمور میں بھجوا دیا گیا۔ اب دیکھو وہاں پر وہ کیا رنگ لاتے ہیں، یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ لیکن سب سے زیادہ جو ہے اس میں زیادتی تو میں نہیں کہوں گا، لیکن اپنے آپ کو بچانے کی جو ہر ممکن کوشش کی وہ امجد شیخ نے کی، لیکن پھر کہتا ہے جو لکھا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، اور ان کو بالآخر جو ہے وہ وہاں جانا پڑا۔ یہ تھی ٹرانسفر پوسٹنگ کی اندر کی کہانی۔ اب سابق گورنر سندھ جو ہے وہ عمران اسماعیل کی گرفتاری کی اندرونی کہانی کیا ہے؟ یہ گرفتاری کا ان کا فیصلہ جو ہے 9 مئی کے افسوسناک واقعات کے بعد یہ ہو چکا تھا۔ انہیں گرفتار کرنے کے لیے بار بار جو ہے سندھ حکومت کو کہا جا رہا تھا، حساس اداروں کی جانب سے، سندھ حکومت جو ہے وہ آئی جی سندھ کو کہتی تھی، لیکن یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا سندھ پولیس کے لیے کہ کون اس پر ہاتھ ڈالے گا۔ کوئی بھی ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں تھا، کیونکہ خود یہ اطلاع ملی ہے پولیس کی قابل اعتماد ذرائع اور میڈیا رپورٹس کا کہنا ہے کہ آئی جی سندھ نے جو ہے کہتے ہیں کہ رضامندی ظاہر نہیں کی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے تعلقات جو ہے وہ عمران اسماعیل سے بہت ہی اچھے تھے جب وہ گورنر تھے، اور لگتا ہے کہ یہ غالباً ایڈیشنل آئی جی تھے اس وقت، مجھے پکا یاد نہیں ہے، آئی جی تھے۔ کہتے ہیں ان کے مخالفین، ان کے ناقدین، کہ یہ تو جب آئی جی گورنر جب اسلام آباد جایا کرتے تھے یا اسلام آباد سے آیا کرتے تھے تو لینے کے لیے جو ہے خود غلام نبی میمن نہ صرف جایا کرتے تھے بلکہ ان کی گاڑی کو ڈرائیو کرتے تھے، گاڑی چلا کے جو ہے وہ انہیں گورنر ہاؤس لایا کرتے تھے، اور راستے میں جو ہے وہ ان سے پھر راز و نیاز کی ان کی گفتگو ہوا کرتی تھی۔ یہ ان کے ناقدین کا کہنا ہے، یہی وجہ ہے کہ ان کی مروت بہت زیادہ تھی، اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں اس پر جو ہے اس پوزیشن میں ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں ہوں۔ نہ صرف آئی جی بلکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی اور کوئی بھی زونل ڈی آئی جی اور ایس ایس پی جو ہے وہ اس کام کو سر انجام دینے کو تیار نہیں تھے، جس کے بعد ہی جو ہے پھر چیف منسٹر سندھ نے اپنے اعتماد کے سب سے زیادہ جو اعتماد کے ان کے ڈسٹرکٹ ایس ایس پی کیماڑی ٹاؤن کے یعنی فدا جوہری نے جو ہے پھر ہمت کی، اس نے کہا کہ یہ میں کرتا ہوں، اور حالانکہ ان کا علاقہ نہیں تھا، یہ ساؤتھ زون میں تھے، ان کی رہائش ڈیفینس میں تھی، وہاں جا کر انہوں نے جو ہے وہ عمران اسماعیل سابق گورنر سندھ کو گرفتار کر کے انہیں درخشاں تھانے پہنچا دیا۔ تو یہ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کی گرفتاری کا صحرا جو ہے وہ کیماڑی ٹاؤن کے ایس ایس پی فدا جوہری کے سر جاتا ہے، جس کے لیے اب میں اس کو مبارکباد دوں، یا کہ انہوں نے آئی جی سندھ کی ایک بہت بڑی مشکل حل کر دی۔ یہ
بتانا بھی ضروری تھا۔ اب آئی جی صاحب غلام نبی میمن صاحب، میں یا ہمارا جو چینل ہے، ہمارا شو جو ہے، یا میرا نمائندہ خصوصی ہمراز رائی، ہم پولیس کے دشمن بالکل بھی نہیں ہیں۔ ہمیں پولیس دشمنی کا لیبل خدا کے واسطے نہ دیں۔ ہم پولیس کی خیر خواہ ہیں، پولیس کی اچھائیاں جو ہیں اس کو اجاگر کرنے کے خواہش مند ہیں۔ اچھی خبریں آتی ہے میں اس کو اجاگر کرتا ہوں۔ تنقید کرنا میرا پیشہ ہے، میرا فرض ہے۔ تنقید تعمیری ہوتی ہے، تخریبی نہیں ہوتی۔ ہمارے پروگراموں میں جب اگر کوئی میں غلط بات نشر کر دیتا ہوں، بریک کر دیتا ہوں، اور مجھے احساس ہوتا ہے کہ کسی نے میرے ساتھ 2 نمبری کر دی ہے یا میرے نمائندے کو کسی نے جو ہے دھوکہ دے دیا ہے، تو اس کے بعد میں اس کی تصحیح کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتا۔ اب آپ گھر کا بیدی لنکا ڈائے کو تلاش کریں کہ بھئی ان کو یہ خبریں کون دے رہا ہے۔ ارے بھائی آپ مشل کو دیکھیں، مشل بردار کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آم کھائیں، پیڑ گننے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے۔ آم صحیح ہے کہ نہیں ہے، مشل میں روشنی ہے کہ نہیں ہے، خبر میں جان ہے کہ نہیں ہے، خبر میں حقائق ہے کہ نہیں ہے، آپ اس کو دیکھیں۔ ہم تو آپ کا، یہ تو آپ کا کام ہے جو میں کر رہا ہوں، میں تو آپ کی مدد کر رہا ہوں کہ آپ کو میں چور ڈاکو جو آپ کے پولیس کے اندر چھپے ہوئے، جو آپ کے اپنے آستینوں میں جو سانپ ہیں، میں ان کو آپ کے سامنے بے نقاب کروں تاکہ آپ کے کام میں آپ کو آسانی، اور آپ نے ہمیں ہی اپنا دشمن سمجھ لیا۔ مجھے بڑا افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، جب آج میرا نمائندہ خصوصی بیس بدل کر جو ہے شاد ابن مسیح کے دفتر گیا تو وہاں پر جو ہے پورے سٹاف سے جو ہے قرآن پر حلف لیا جا رہا تھا، سب کے ٹیلی فون چیک کیے جا رہے تھے، CDR مانگ رہے تھے کہ کون کس کا رابطہ جو ہے وہ ہمراز رائی سے۔ ارے بھائی آپ کی تو پوری کی پوری سندھ پولیس کا رابطہ ہمراز رائی سے۔ آپ کے اپنے دفتر کے 36 لوگ جو ہے وہ ہمراز رائی سے رابطے میں، آپ کے اپنے بنگلے میں موجود لوگ جو ہے وہ ہمراز رائی سے رابطے میں ہیں۔ اب میں کون سی خبر بے نقاب کروں تو صورتحال مزید خراب ہو جائے گی۔ اب آپ کا جو ہے ایک خبر اور بھی شیئر کرتا چلوں کہ یہ جو آپ کا مٹیاری کا ایک یہ جو اکاؤنٹنٹ ہے، مٹیاری کا اکاؤنٹنٹ جو ہے نذیر داؤد، اب کرپشن کیس میں ملوث ہے، کرپشن انہوں نے بہت زیادہ کی ہے، اور اس کی انکوائری آپ جو ہے وہ کروا چکے ہیں DIG ٹریننگ سے، یعنی عبدالحمید کھوسو سے۔ وہ انہوں نے انکوائری ان کی کر دی ہے۔ انکوائری کرنے کے بعد جو ہے وہ انہوں نے اس کو بحال کر دیا، کلیئر کر دیا انہوں نے۔ اچھا، کلیئر کرنے کے بعد ان کو بلائے بغیر، حالانکہ وہ ملک میں نہیں تھے، دبئی بیٹھے ہوئے، یعنی کہ کروڑوں کا فراڈ کر کے دبئی بھاگے ہوئے، ان کی غیر موجودگی میں انکوائری چل پڑی۔ انکوائری کو انہوں نے فیس نہیں کیا، ان کا کسی نے بیان نہیں لیا۔ سب کاغذوں میں جو ہے آپ کے DIG عبدالحمید کھوسو نے نہ جانے کسی دباؤ میں، کسی مجبوری میں، کسی مصلحت پہ، یا پھر کسی نے ان کی مٹھیاں گرم کر دی اس کے یا اس کے سٹاف کی، انہوں نے اپنے انکوائری میں انہیں کلین چٹ دے دی اور انہوں نے بحال کرنے کی سفارش کر دی۔ جس کے بعد جو ہے اس وقت کے DIG اسٹیبلشمنٹ جو ہے رانا اکبر شہزاد نے بھی نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اور انہوں نے جو ہے ایسے اکاؤنٹنٹ جو ہے نذیر داؤد پوتا کو، جو کہ ملک میں ہی نہیں ہے، ملک سے فرار ہیں، دبئی بیٹھے ہوئے، ان کو انہوں نے نہ صرف بحال کیا بلکہ ان کی دوبارہ پوسٹنگ جو ہے مٹیاری ڈسٹرکٹ کے اکاؤنٹنٹ کی حیثیت سے کر دی۔ دوسری جانب جو ہے وہ مٹیاری کے جو SSP ہیں، یہ محمد کلیم جو ہے، انہوں نے جو ہے کوئی 3 لیٹر جو ہے وہ اپنے DIG پیر محمد شاہ کو بھجوائے، خفیہ لیٹر بھیجا کہ بھئی اکاؤنٹنٹ نذیر داؤد پوتا لاکھوں کی کرپشن میں ملوث ہے اور دبئی بھاگ گیا ہے۔ ان کی انکوائری میں کیسے کلیئر ہوئے جب کوئی یہاں پر ہے نہیں، کسی نے اس کا بیان نہیں لیا گیا، اور وہ تو ہمیں مطلوب ہے، مفرور ہے۔ انہیں نہ صرف پولیس کے ریکارڈ میں، کاغذوں میں بحال ہے، بلکہ ان کی پوسٹنگ بھی جو ہے وہ دوبارہ مٹیاری میں کر دی۔ لہذا ان کی پوسٹنگ کو منسوخ کیا جائے اور ان کے پاکستان لانے کے لیے جو ہے وہ انٹرپول سے رابطہ کیا جائے۔ اس قسم کی جو ہے وہ رپورٹ جو ہے خود مٹیاری کے SSP کی جانب سے جو ہے وہ DIG حیدرآباد پیر محمد شاہ کو بھجوائے جانے کی اطلاعات ملی ہے۔ یہ اس وقت تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہ تصویر جو ہے نذیر داؤد پوتا کی ہے۔ تو IG غلام نبی میمن صاحب، آپ کے چین آف کمان میں، آپ کے ناک کے نیچے جو ہے یہ اتنا سب کچھ ہو رہا ہے۔ اگر اس کو میں اب چراغ تلے اندھیرا نہ کہوں تو میں کیا کہوں؟ اب اگر میں یہ سب کچھ آشکارا کر رہا ہوں، یہ سب کچھ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، تو یہ دکھانا اگر میرا جرم ہے، میرا گناہ ہے، تو یہ جرم اور گناہ میں پھر کرتا ہی رہوں گا۔ میں فیصلہ جو ہے وہ دیکھنے والوں پر چھوڑ دیتا ہوں۔ اس سے قبل کے پروگرام کے اگلے خبر کی جانب بڑھوں، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سے چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا سفر، اس لیے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ یہ ایک تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس وقت ملزم جو ہے گرفتار ہے سینٹرل ڈسٹرکٹ کے کسی تھانے میں۔
اب نام ان کا جو ہے ملزم کا یہ ہے فدا حسین گوپانگ۔ اب جو سندھ سے ایس ایچ او آتے ہیں، ہم پہلے بھی پروگرام میں بار بار جو ہے میں نشاندہی کرتا رہا ہوں کہ یہ کراچی کے ساتھ بڑی زیادتی ہے۔ اس طریقے سے کراچی کا کوئی ایس ایچ او دادو میں، سکھر میں، لڑکانہ میں، کچھے کے تھانوں میں، کشمور میں، گوٹکی میں، شکارپور میں جو ہے وہ اپنے فرائض سر انجام نہیں دے سکتا، اپنے فرض کا انصاف نہیں کر سکے گا۔ اگر انہیں وہاں کا ایس ایچ او لگا دیا تو وہاں اس تھانے کے حدود کے رہنے والوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی، وہ ان کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے میں پوری طریقے سے ناکام ہوگا۔ اسی طریقے سے جو ہے لڑکانہ، دادو، سکھر یا کشمور یا گوٹکی کا اگر کوئی پولیس افسر اس کی پوسٹنگ کراچی کی کسی تھانے میں کر دی جائے تو وہ وہاں پر کسی بھی صورت میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ جس کسی کی بھی یہ ذہن کی سوچ ہے، اس نے پولیس کے ساتھ جو ہے بہت زیادتی کی ہے، پولیس کا اس نے بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اب یہ جو ملزم گرفتار ہوا ہے، اب الزامات اس وقت یہ تھے کہ یہ جو اندرون سندھ سے ایس ایچ او آ کے یہاں پر لگتے ہیں، وہ اپنے ساتھ پوری بارات لاتے ہیں، یعنی وہاں کے جیب کترے، وہاں کے موٹر سائیکل چور، سائیکل چور، بیٹری چور، سب کو ساتھ میں لاتے ہیں۔ جن تھانوں میں کہتے ہیں ایس ایچ او لگتے ہیں، وہیں پر انہیں کام کرنے کی پرمیشن دیتے ہیں۔ یہ الزامات ان کے مخالفین کی جانب سے اور خود میڈیا رپورٹس سے جو ہے یہ انکشافات سامنے آئے ہیں، جس پر بعد میں ہمارے نمائندہ خصوصی امراض رائی نے جب ورک کیا، محنت کی، تو یہ باتیں سامنے آ چکی ہیں۔ اب ہوا کیا ہے؟ یہ جو ملزم گرفتار ہے، ملزم کا یہ بیان جو ہے یہ میں چلا نہیں سکتا، سوشل میڈیا پہ چل بھی چکا ہے، لیکن آپ ساتھ ساتھ میں سنتے بھی رہیں کہ یہ کہہ کیا رہا ہے۔ اب انہوں نے کچھ یہ ایک رکشہ چلاتے ہیں اور رکشے چلانے کے دوران ہی جو ہے یہ رکشہ، ان کا ایسی ٹائٹل ہے، رکشے کی آڑ میں جو ہے یہ جیبیں کاٹتے ہیں انہی مسافروں کو جو ان کے رکشے میں بیٹھتے ہیں۔ اور یہ سچل کے علاقے میں جہاں سے جو ہے وہ بسیں آتی ہیں اندرون ملک سے، سندھ سے، پنجاب سے، پشاور سے، ان کو مسافروں کو بٹھاتے ہیں اور وہ جب اپنے گھروں کو جاتے ہیں تو راستے میں یہ ان کی جیبیں کاٹ لیتے ہیں۔ اب ان کے ساتھ، ان کا کہنا ہے کہ ساتھ میں نادر ہے، نظر محمد ہے اور عبد الغنی ہے، یہ 4-5 کا ٹولہ ہے اور یہ مل کے یہ وارداتیں کرتے ہیں۔ اب ان سے جب پوچھا گیا کہ بھئی آپ کو کبھی کسی پولیس والے نے پکڑا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں جی، قدوس پنور نے پکڑا ہے، حمید پنور نے پکڑا ہے، سکندر چاچڑ نے پکڑا ہے، نعمت نے، علی بخش نے، ظفر، امام الدین شیخ وغیرہ نے۔ تو ان کو وہ کہہ رہے ہیں میں 6,000 روپے ان سب کو ہفتہ دیتا ہوں، ایک پولیس افسر کو 6,000 روپے ہفتہ دیتا ہوں۔ یہ سب اندرون سندھ سے آئے ہیں اور وہ انہیں جانتے ہیں، یہ ان کو جانتے ہیں، اور لہٰذا وہ ان کے علاقوں میں کام کرتے ہیں اور اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہیں کر سکے گا۔ اب ان کا یہ کہنا ہے کہ نور محمد جو ہے وہ ان کا سسر ہے، سب انسپکٹر ہے، اور قدوس پنور جو ہے وہ ان کے چاچو ہیں۔ ایک سسر ایک چاچو، دونوں پولیس افسر، دونوں کو جو ہے وہ 6,000 روپیہ ہفتہ دیتے ہیں اپنی جیب تراشی کا، اپنے اس جرم کا، اپنے اس گناہ کا۔ جس کو وہ شیلٹر دیتے ہیں، وہ اس کو ایک طریقے سے ان کی سہولت کاری کرتے ہیں۔ یہ پولیس والے جو انہیں جانتے ہیں، جن کا کام انہیں گرفتار کرنا تھا لیکن وہ گرفتار تو نہیں کرتے ہیں، وہ البتہ انہیں اس طریقے سے تحفظ دیتے ہیں۔ اب ان کا یہ کہنا ہے کہ سبزی منڈی کے تھانے کے حدود میں انہوں نے بہت زیادہ وارداتیں کی، اور وہ کہتا ہے کہ وہاں پر اس طریقے کی جیب تراشوں کی 40 پارٹیاں تھیں، اور ہر پارٹی جو ہے اس تھانے کے ایس ایچ او کے جو اسپیشل اسٹاف کا جو انچارج تھا، اے ایس آئی لال محمد ڈومکی کو 25,000 روپیہ یومیہ دیا کرتا تھا۔ 25,000 یومیہ 40 پارٹیاں دیا کرتی تھی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ 25 کو اگر آپ 40 سے، یعنی کہ اگر 25 کو آپ 40 سے ملٹی پلائی کر دیں، یعنی 25,000 25 چوک 100، تو یہ آپ ایک لاکھ نہیں، زیادہ ہو گیا، 25,000 ایک ہے تو 40 پارٹیاں، 25 چوک جو ہے آپ بتائیں کتنا ہو گیا، 25 چوک 1,000، 100، 25,000، اچھا 40، 25، اب کتنی بڑی رقم بن گئی۔ یہ جو ہے وہاں کا جو ایس ایچ او تھا، اتفاق سے اس کا تعلق بھی اندرون سندھ سے ہے، یہ اصغر کانگو کو دیا کرتے تھے یہ 40 پارٹیاں، اور 40 پارٹیاں کبھی بھی انہوں نے گرفتار نہیں کی۔ تو یہ اپنے ساتھ جو ہے وہ سندھ سے جو ہے کہتے ڈاکو بھی لے کر آئے۔ تو اس پر بھی جو ہے آئی جی غلام نبی میمن کو جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اب آخری جو خبر ہماری ہے وہ ہے کورنگی سب ڈویژن کی۔
اب यहाँ पर मलक आमिर एक SHO कुरंगी थे जिन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। उनके साथ उनके SHO जो है वो मलक असलम बताए जाते हैं, मेरा ख्याल है SHO जो इनके हैं, DSP जो इनके हैं। अब इन्होंने जो है वो हद ही कर दिए हैं, ज़मीनों पर कब्ज़ा, जाली प्लाट, जाली फालें। अब एक बंदा जो है वाजिद मारूफ, ये वाजिद मारूफ जो है ये इन्होंने इनको 10 लाख रुपए दिए थे अपनी चार दीवारी करवाने के लिए सेक्टर 34-2 कुरंगी के अंदर। वो 10 लाख रुपए लेके इन्होंने चार दीवारी करा दी। शिकायत मिलती है SSP तारिक नवाज को, उनको बुलाते हैं कि भाई अभी जो है ये चार दीवारी गिरा के मुझे उसकी वीडियो भिजवा दो, और चार दीवारी गिरवा के उसकी वीडियो SSP को वो भी भिजवाते हैं और उनका DSP भी मलक असलम भी। बाद आज़ाद जो है वो पार्टी कहती भी हमने 10 लाख रुपए दी तो आपने इसको गिरवा क्यों? जिसने कभी SSP 40 लाख मांग रहा है, 40 लाख मेरे पास नहीं थे, जब तक आप 40 लाख नहीं दोगे तो आपकी दीवार खड़ी नहीं होगी। उसके बाद वही वाजिद मारूफ उनको 30 लाख देते हैं और वो जाके कहते हैं अपने SSP को दो। अब वो 30 लाख खा जाते हैं, इसी दौरान उनका वहाँ से ट्रांसफ़र हो जाता है। पार्टी कहती भी क्या हुआ? कहता है मेरा ट्रांसफ़र हो गया, वेट करो, अब इलेक्शन के बाद मेरी पोस्टिंग मैं दोबारा करा दूंगा। वो टाल मटोल से काम ले रहे हैं, इधर उधर, आज करूँगा कल करूँगा। ज़ाहिर है उनकी पोस्टिंग नहीं कैसे कर सकते। बाद में वो पार्टी जो है यानी वाजिद मारूफ जो है वो एडिशनल IG कराची जावेद आला मोडो से मिलते और उन्हें सारी हकीकत बयान करते हैं। इसके बाद एडिशनल IG कराची न सिर्फ इंक्वायरी करते हैं बल्कि वो कुरंगी के SSP तारिक नवाज को झाड़ लगाते हैं कि भाई ये तुम्हारे चेन ऑफ कमांड में क्या हो रहा है, तुमने 30 लाख रुपए लिए ये दीवार खड़ी करने के। उसने कहा मेरे फरिश्ते को भी नहीं पता है। बाद अज़ां जो है वो SSP तारिक नवाज जो है DSP कुरंगी को बुलवाते हैं, उस साबिका SHO आमिर को बुलाते हैं। दोनों जो है लटके हुए चेहरे लेके जाते हैं, अपनी गलती का एतराफ़ करते हैं, कहते हैं हम मामला ख़त्म कर देंगे। DSP इसमें जो है बहुत ज़्यादा मिन्नत समझत करते हैं अपने SSP की कि मुझे छोड़ दो मेरे मामले में, मैं इसको ख़त्म कर दूंगा, मुद्दई कंप्लेंट नहीं करेगा, हम उसके रकम उसको वापस कर देंगे। लेकिन वो मामला अभी तक हल नहीं हुआ, रकम वापस नहीं की गई, बल्कि मुद्दई जो है वो वाजिद मारूफ को डरा धमकाया जा रहा है कि वो अपनी एप्लीकेशन से विड्रा हो जाएं और कह दे कि हाँ मुझे पैसा मिल गया, लेकिन फिर हम जब मौका मिलेगा हम उसका ये काम कर लेंगे। ये कुरंगी में मामला जो है ये चल रहा है। ये तो एक मामला सामने आया है, ये ST प्लाट्स हैं और ये चाइना कटिंग के तहत जो है इस वाजिद मारूफ ने कहते हैं कि कोई 50 लाख रुपए के इवज जो है इस 1000 गज की जो है जाली फाइल जो है KDA से बनवाई और उसके बाद पुलिस के जरिए उस पर कब्जा करवा रहा था। उनका कब्जा कटाई में पड़ गया। खुद SHO आमिर मलक की नाअहली, उनकी मुजरिमाना गफलत और लापरवाही के नतीजे में। अब इस किस्म की ये तो एक मामला सामने है, बहुत सारे मामले हैं। मलक रियाज और कुत्ती जो है वो कहते हैं मेहरान टाउन में यही सब कुछ कर रहा है KD वालों के मिलकर। उसमें यही जो पुलिस पार्टी है यानी DSP कुरंगी और ये आमिर जो मलिक हैं साहब का SHO कुरंगी, ये इसमें इस वक्त इनके पांचों लिए घी और सर कड़ाई में है। एडिशनल IG कराची जावेद आला मोडो ने तो इंक्वायरी शुरू कर दी है। देखना ये कि ये इंक्वायरी अपने मंतकी अंजाम को पहुंचती है यानी, लेकिन जब तक आप DSP को उनके मनसब से बेदखल वहाँ नहीं करोगे, उनको वहाँ से ट्रांसफ़र नहीं करोगे, उस वक्त तक ये इंक्वायरी जो है शफाफ तरीके से आगे नहीं बढ़ सकती और न ही जो है ये वाजिद मारूफ या दूसरे जो साहिलीन फरियादी है जिनके मकानों पर जो है प्लाटों पर इस तरीके से पुलिस की मिली भगत से कब्जा करवाया जा चुका है, उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा। इसमें जो है तारिक नवाज SSP कुरंगी को अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है, वरना वो इसी तरीके से जो है बदनाम होते रहेंगे कि वो इस तरह के अपनी पुलिस पार्टी से मुबैना तौर पर 30, 35, 40 लाख रुपए रिश्वत वसूल करके लोगों को कब्जा करवा रहे हैं। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। नाज़रीन, इसी के साथ कहता हूँ अल्लाह।